Allahu Akbar! Madam, ye na itna. Sir, ye insana burka atta kya kya? Yaar, insana kya na kya burka atta kya kya? Islam! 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 انسانی حقوق کی آواز ہے فاطمہ جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھیجا ہے کہ وہ دنیا کو امن دے گی ہم تمام دنیا کی خواتین تمام خواتین بچے تمام مرد تمام عورتوں کو ان کے حقوق کے لیے امت کا فرض ہے کہ چاہے وہ جہاں پہ بھی ہو جو وائلیٹ ہو رہے ہوں اس کے خلاف اٹھے اور اس کے لیے آواز اٹھائے اور الحمدللہ ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ جماعت اسلامی حلقہ خواتین چاہے گرجا گھر میں چاہے وہ کسی مندر میں کہاں پہ بھی کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو چاہے وہ مسجد میں چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ سکھ ہو چاہے وہ عیسائی ہو الحمدللہ ہم ان کی آواز ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں اس لیے کہ بحیثیت انسان اللہ تعالیٰ نے ان کو حق دیا ہے کہ وہ زندگی آرام سے جئیں تو اس وقت پوری دنیا کا یہ حق ہے کہ وہ اٹھیں اور کسی کو ان کے حق سے محروم نہ کریں اور بنیادی انسانی حقوق کو پامال نہ کریں مسکان کے گھر میں ہیں الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج اس شہر سے ہمیں ملاقات ہوئی اس محلے والوں کا منڈی والوں کا ہمیں شکریہ ادا کرتے ہیں کہ میسور سے آئے والوں کو بیٹھ کر 10-15 اللہ نے ٹیم دیے یہ مسکان کا ایک مسئلہ نہیں ہے ہندوستان کی ہر بیٹی کا مسئلہ ہے چاہے وہ گوری ہو یا لکشمی ہو ہر مسلمان بچی ہو یا ہندو بچی ہو اس کا مسئلہ ہے یہ آج جو مسکان جو ہماری بیٹی جو میری بہن جو ڈٹ کے جو فیصلہ کی تھی کل جو رام سینا والے ہو جو بھی ہو ڈرتے ہیں ترشولوں والے ایک نہتی لڑکی سے ڈرتے ہیں ترشولوں والے ایک نہتی لڑکی سے پھیلے ہیں ہمت کے اجالے ایک نہتی لڑکی سے مرے ہوئے ہیں مرے ہوئے ہیں لڑزی کا لڑزیدہ ہے آزادی کی بات نہ کر پردہ نہ لے کہتے ہیں بحث ظالم دل کے کالے ایک نہتی لڑکی سے دیکھ کے صورت کو جالب ساری دنیا ہستی ہے دیکھ کے صورت کو جالب ساری دنیا ہستی ہے جلوائیوں کے پرے ہیں پالے ایک نہتی لڑکی سے
انتہا پسندی نہ جائیں, وہ دہشت گردی پہ نہ جائیں, اپنا رول بہترین طریقے سے ادا کریں, حکومت کو ختم کریں کہ ایسے بندے کو آنے دیں جو انسانی حقوق کو پامال نہ کریں.